मस्जिद अद्दास से होके अभी हम बाहर मेन रोड की तरफ जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद यकूब और मौजूद हूं ताइफ के अंदर। आज की हमारी वीडियो मस्जिद अली के बारे में है। ये सामने आपको मस्जिद नज़र आ रही है, ये मस्जिद अली है। इस जगह के बारे में कहा जाता है ये वो पॉइंट है कि जहाँ पर हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ख्मी होने के बाद इस जगह पे बैठ के आराम किया। इस मस्जिद का आपको विज़िट कराते हैं। अब दो चीज़ें हमें मिली हैं, या तो जो हमारी पिछली वीडियो थी मस्जिद अद्दास की, वो वाला इलाका बताया जाता है, या ये मस्जिद बताई जाती है। इस मस्जिद के बारे में एक दो और चीज़ें भी हैं जो हमें मालूम हुई हैं, वो भी इंशाल्लाह इसी वीडियो में आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो आइए मस्जिद अली का अंदर चलते हैं और मस्जिद अली के अंदर से ज़ियारत करते हैं और आपको मज़ीद मालूमात फराहम करते हैं। ये जी मस्जिद अली पे हम पहुंच चुके हैं और ये देखें, ये जो खुश्क हुए दरख्त बेल है, यही मुझे अंगूरों की लग रही है शायद अब्दुल्ला भाई। चलें अब हम अंदर चलते हैं और अंदर का व्यू आपको दिखाते हैं। ये इस जगह पे, ये सामने माशाअल्लाह अब्दुल्ला भाई ये बेर का दरख्त है। और इस जगह के बारे में हमें उस भाई ने बताया था कि इस जगह पे सारे अंगूरों के बागात थे जो खुश्क हो चुके हैं, ख़त्म हो गए हैं यहाँ से, और ये बेर का दरख्त है। तो आइए अब हम मस्जिद के अंदर चलते हैं। दिन भी ढलने वाला है, सूरज ग़ुरूब होने वाला है, तो मस्जिद के अंदर हम चल के, ये बाहर जय नमाज़ वगैरह बिछाई गई हैं लोगों के लिए नमाज़ पढ़ने के लिए। ये अब हम मस्जिद के अंदर दाखिल हो रहे हैं। बहुत पुरानी मस्जिद है, वल्लाहु आलम कितने सौ साल पुरानी है ये, लेकिन इस जगह के बारे में हमें यही बताया गया था। ये इसका महराब मस्जिद का, हमें जो हमारे जानने वाले ने बताया कि ये वो पत्थर है, ये आप देखें, ये वो पत्थर है जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टेक लगा के आराम किया, और यहीं पे हज़रत अद्दास ने आपको अंगूर पेश किए थे। बहुत पुरानी मस्जिद है ये। आप देख रहे हैं कि असल में मस्जिद के अंदर कोई लाइट का इंतज़ाम नहीं है और हम थोड़ा लेट भी हो गए हैं, तो इसी वजह से थोड़ा व्यू में शायद आपको प्रॉब्लम हो, लेकिन रिवायात जो हैं वो अथेंटिक नहीं है, और जितनी एक मालूमात हमें मिल सकी हैं वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इंशाल्लाह हम कोशिश करते हैं इस मस्जिद की छत पे जाने की, और यहाँ से छत से आपको ताइफ का पूरा व्यू दिखाते हैं। मस्जिद के बाहर आ गए और ये इस मस्जिद का एक गुंबद है और इसके अंदर सीढ़ियाँ हैं। तो आइए हम सीढ़ियों से ऊपर चढ़ते हैं और बी केयरफुल। ये देखें जी, ये सीढ़ियाँ, और यहाँ से अभी हम छत पे आ गए हैं। इसी रोड पे जहाँ जिस साइड ये गाड़ियाँ जा रही हैं, आगे बढ़ के जा रही हैं, इससे पीछे वो जगह है जहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले ताइफ को दीन हक़ की दावत दी, और वहीं से फिर जो ताइफ के सरदार थे उन्होंने आवारा लड़कों को कहा कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पथराव करें। ये इस वक्त ये देखें, ये सामने बसें खड़ी हुई है ज़ियारत के लिए, गाड़ियाँ भी खड़ी हुई हैं, और कुछ लोग हमें अंदर भी मिले थे। ये सामने बाग, ये बाग है, और माज भाई ने बताया था कि यहाँ पे ये सारे अंगूरों के बाग थे जो खुश्क हो चुके हैं। इस जगह पे वो कहते हैं मैंने खुद अंगूर तोड़ के खाए हुए यहाँ पे, इस जगह पे, ये इस जगह पे मुआज़ भाई ने कहा कि वो खुद अंगूर तोड़ के खाए। हाँ। और ये देखें, ये भी सामने ये केले के दरख्त हैं, बिल्कुल केला उगा रखा है। के पीछे देखें, ये पूरा पहाड़, और ये है जी अलामत जो रखी हुई है। इस वक्त हम मस्जिद अली
کے چھت پہ موجود ہیں، اور یہ جو گاڑیاں آپ دیکھ رہی جا رہی ہیں اس سے پیچھے وہ مقام ہے جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل طائف کے لوگوں کو دین حق کی دعوت دی، اور وہیں پہ اہل طائف کے جو سردار تھے انہوں نے آوارہ لڑکوں کو کہا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھراؤ کرے، اور وہاں سے جب پتھراؤ ہوا تو اتنا زیادہ پتھراؤ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک سے لے کے پاؤں تک خون ہی خون تھا۔ اور اس کے بعد اب جو دو روایات ہمیں ملی ہے وہ یہ ہے کہ یا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسجد میں جو میں نے آپ کو پتھر دکھایا ہے اس جگہ پہ آرام فرمایا، یا پھر اندر باغ میں کسی جگہ پہ آرام فرمایا، کیونکہ کسی کے پاس بھی کوئی اتھینٹک خبر نہیں ہے، ایک روایات ہے جو لوگوں سے منتقل ہو رہی ہے تو اس میں تھوڑا بہت اوپر نیچے ہو سکتا ہے۔ تو ابھی ہم اس طرف چلتے ہیں انشاءاللہ، یہ مسجد علی کی زیارت آپ کو کروائی ہے، انشاءاللہ آپ اس مقام پہ بھی چلتے ہیں اور وہ مقام بھی آپ کو دکھاتے ہیں، تو آئیے۔ بابا اس کو اپنی مستی یہاں پر نہیں کرنا۔ یہ دیکھیں جی، یہ بچے بھی ماشاءاللہ سارے بچے زیارت کرنے کے لیے آئے ہیں، یہ سارے بچے زیارت۔ بچہ آگے نہیں جانا، بچہ آگے نہیں جانا، بیٹا آگے نہیں جانا۔ ایک دفعہ ہلکا سا اوپر سے ویو دیکھ لیں۔ ہاں چلتے ہیں اوپر۔ یہ جی ہم اب مزید چھت کے اوپر جا رہے ہیں اور دیکھتے ہیں جی اوپر۔ لاسٹ ٹائم جب ہم آئے تھے میرے خیال میں لاسٹ ٹائم جب ہم 2019 کے اینڈ میں آئے تھے تو رات کا وقت تھا، اس وقت بھی ہم کافی سارے دوست اکٹھے آئے تھے، اور اس وقت کوئی ویڈیو، تب تو ولاگز بھی نہیں بناتے تھے، یہ تو اب شوق ہوا ہے ولاگز بنانے کا، تو ماشاءاللہ تبارک اللہ۔ انتبه يا شيخ يا عبد الله۔ ایک سٹیپ اور بھی اوپر چلیے بھائی، ہم نے راستہ دے دیں۔ آ جائیں، ایک منٹ۔ بچہ آپ تھوڑا پیچھے چلے جاؤ، بعد میں آ جانا بھیا۔ بلا صور نہ ہے، راستہ دو۔ اس وقت ہم تقریباً بالکل ٹاپ پہ پہنچ چکے ہیں، بس میرے خیال میں یہ لاسٹ سٹیپس ہیں، اور اس کے بعد یہ سٹیپ یہاں پہ ختم ہو گئے ہیں، اس کے بعد تھوڑی مشقت کرنی پڑے گی اوپر جانے کے لیے، سیڑھیاں ختم ہو چکی ہیں، اور کرنی پڑے گی، اور مشقت یہ آپ دیکھ رہے ہیں، سیڑھی ہاتھ یہاں رکھ کے چڑھنا پڑے گا، بس اس سے زیادہ مشقت نہیں ہے۔ چلیں جی عبداللہ بھائی آپ پہلے جائیں، اور پھر انشاءاللہ اور یہ جی عبداللہ بھائی الحمدللہ اوپر چڑھ گئے ہیں، اور اب جو ہے محمد یعقوب جو ہے وہ کوشش کریں، کرنے لگے۔ کیونکہ عبداللہ بھائی تو ماشاءاللہ ایکٹیو ہیں، ہم جو ہے نا پاکستان میں رہ کے بہت زیادہ موٹے ہو گئے ہیں، تو چڑھنا جو ہے الحمدللہ چڑھ گئے پھر بھی، تو ماشاءاللہ ٹھنڈی ہوائیں ہیں طائف کی، اور آئی تھنک کہ اذان بھی ہو رہی ہے مغرب کی اذان شروع ہو گئی ہے، تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ آگے پہنچ کے وہ مقام آپ کو اچھی روشنی میں دکھا دیں تاکہ واضح طور پہ وہ مقام آپ دیکھ سکیں، تو وہ بس نیچے چلتے ہیں۔ عبداللہ بھائی یہ بیر کے درخت ہیں اور ان میں بیر بھی لگے ہوئے ہیں، میری ہے، یہ بیری ہے جی، چلو جی، یہ میری بھی یہاں پر نظر آ رہی ہے، اور یہ پہاڑ آپ نے بالکل نزدیک سے دیکھ لیا۔ اور یہ وہی پہاڑ ہیں عبداللہ بھائی جن کے بارے میں جب اہل طائف نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھراؤ کیا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام اور پہاڑوں کا فرشتہ آیا تو انہوں نے کہا کہ جی اگر آپ حکم دیں تو ہم یہ دونوں پہاڑ آپس میں ملا دیں اور یہاں کے لوگ پس کے سرما بن جائیں۔ تو اذانیں شروع ہو گئی ہیں مغرب کی، ہم نیچے چلتے ہیں، اذانیں مغرب کے بعد نماز ادا کریں گے مغرب کی انشاءاللہ، اور مجھے لگتا ہے موبائل کی بیٹری بھی جو ہے نا وہ شاید ختم ہونے والی ہے، تو چلتے ہیں نیچے۔ ہم نیچے جا کے ویڈیو شروع کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اوکے جی، اوکے۔ ہماری آج کی ویڈیو مسجد علی کے بارے میں تھی، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اگلی ویڈیو اس مقام کے بارے میں ہوگی جہاں پر کھڑے ہو کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل طائف کو دین حق کی دعوت دی۔
اور وہیں پر ہی اہل طائف کے آوارہ لڑکوں نے آپ پر پتھراؤ کیا۔ انشاءاللہ ہماری وہ ویڈیو بہت جلد اپلوڈ ہوگی۔ اگر ہماری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ساتھ لگے گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔